ان پر درود جن کو کسے بے کساں کے ہیں، ان پر سلام جن کو خبر بے خبر کی ہے۔ پیارے اسلامی بھائیوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ جس نے ہمیں ایک مرتبہ پھر عظیم و شان فضائل و برکات والی مقدس رات نصیب فرمائی۔ یہ وہ عظیم رات ہے کہ جس میں محبوب رب، سلطان عرب، رسول اکرم، شافع امم، سراپا جود و کرم، دافع رنج و علم صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا میں جلوہ گری ہوئی، جب کائنات میں کفر و شرک اور وحشت و بربریت کا گپ اندھیرا چھایا ہوا تھا۔ 12 ربیع الاول کو مکہ مکرمہ میں حضرت سیداتنا آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے مکان رحمت سے ایک ایسا نور نکلا، ایسا نور چمکا جس نے سارے عالم کو جگمگ جگمگ کر دیا۔ سسکتی ہوئی انسانیت کی آنکھ جن کی طرف لگی ہوئی تھی، وہ تاجدار رسالت، شہنشاہ نبوت، محسن انسانیت صلی اللہ علیہ وسلم تمام عالمین کے لیے رحمت بن کر جلوہ گر ہوئے۔ 12 ربیع الاول کو اللہ عز و جل کے نور صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دنیا میں جلوہ گری ہوتے ہی کفر و ظلمت کے بادل چھٹ گئے۔ شاہ ایران کسرا کے محل پر زلزلہ آیا، 14 کنکرے گر گئے۔ ایران کا جو آتش گدا 1000 سال سے شعلہ زن تھا وہ بجھ گیا، دریائے ساوا خشک ہو گیا، کعبے کو وجد آ گیا۔ پیارے اسلامی بھائیو، آج کی اس عظیم نورانی رات میں بی بی آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گلشن کے مہکتے پھول، رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کی شان و عظمت کے تذکرے کر کے رحمتیں اور برکتیں سمیٹنے کی کوشش کریں گے۔ مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو بارگاہ الہی عز و جل میں وہ مقام و مرتبہ حاصل ہے جو نہ کسی کو ملا ہے اور نہ کسی کو ملے گا۔ سیدی اعلیٰ حضرت، امام اہل سنت، امام عشق و محبت، مولانا شاہ امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ تعالی علیہ خدائی کے بخشش شریف میں فرماتے ہیں، وہ خدا نے ہے مرتبہ تجھ کو دیا، نہ کسی کو ملے نہ کسی کو ملا، کہ کلام مجید نے کھائی شہا، تیرے شہر و کلام و بقا کی قسم۔ سبحان اللہ۔ الحمدللہ، آج 12 ربیع الاول شریف کی 12ویں رات ہے اور عاشقان رسول رات کے تقریباً 3:30 بجے مسجد میں حاضر ہو گئے۔ پہلے کھڑے ہو کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیہ درود و سلام پیش کرتے رہے، پھر بیٹھ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیہ درود و سلام پیش کرتے رہے، اور ساتھ مجھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام پڑھنے کے فضائل پر بیان کرنے کی سعادت بھی نصیب ہوئی۔ الحمدللہ۔ ہدیہ درود و سلام پیش کرتے رہے۔ اس کے بعد تمام عاشقان رسول کھڑے ہو گئے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں کھڑے ہو کر ہدیہ درود و سلام پیش کیا۔ مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام۔
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیے درود و سلام پیش کرنے کے بعد دعا کا سلسلہ ہوا۔ مولا کریم جو کلام پاک پڑھا گیا، ذکر اذکار ہوا، مولا کریم درود پاک پڑھا گیا، میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی تذکرہ کیا، مولا کریم کام پیش کیا گیا، مولا کریم سب کار خیر کو اپنی پاک بارگاہ میں قبول فرما، مولا کریم اس کار خیر کا ثواب خصوصاً مجھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود و سلام ذکر اذکار طعام و انسلام کا ثواب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کیا گیا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے حضرت سید آدم علیہ السلام سے لے کر آج دن تک جتنے مومنین مومنات اس دنیا فانی سے چل بسے ہیں ان کو بھی اصال ثواب کیا گیا، اور جو پریشان حال ہیں بیمار ہیں سب کے لیے دعا کی گئی۔ دعا کے بعد ناشتے کا اہتمام تھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نیاز تھی، تمام عاشقان رسول نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نیاز بھی کھانے کی سعادت حاصل کی۔ آج جلوس بھی تھا اس لیے ناشتے کے بعد پھر جلوس کے لیے روانہ ہو گئے۔